اور ہدایت کے لیے ایک عمل یاد رکھیے کسی بندے کا عقیدہ ٹھیک نہ ہو کسی بندے کے عمل ٹھیک نہ ہو ماں باپ کا نافرمان ہو یا اور ایسی کوئی اس کے اندر ایب ہو تو اس کو ایک وظیفہ کروائیں کون سا وظیفہ یا رحمان یا رحیم یا ہادی یہ تین لفظ یاد رکھیں یا رحمان یا رحیم یا ہادی اگر آپ کسی کو کہیں گے نا کہ پڑھو تم نیک بن جاؤ گے وہ نہیں پڑھے گا آپ حکمت سے کام لیں اگر کوئی بچی ہے بے نمازی ہے دنیا کی طرف لگی ہوئی ہے دین کی طرف آتی نہیں ہے اس کو کہیں کہ بچہ یہ عمل کرو ہر نماز نماز پڑھو اور نماز کے بعد یہ اکیس مرتبہ یا رحمان یا رحیم یا ہادی اور اگر نماز نہیں بھی پڑتی تو ویسے ہی دن میں اکیس مرتبہ پڑھ لے یا رحمان یا رحیم یا ہادی تو تمہارا رشتہ اچھی جگہ ہو جائے گا اب یہ بات ایسی ہے کہ جس کو سن کے ہر لڑکی متوجہ ہو جاتی ہے میرا رشتہ اچھی جگہ پہ ہو میں ہر عمل کرنے کو تیار ہوں تو وہ یہ عمل کرے گی رشتہ بھی اچھی جگہ ہو جائے گا اور اس کو ہدایت بھی مل جائے گی وہ نیکی کی طرف بھی آ جائے گی کوئی بندہ ہے تو اس کو کہے بھئی آپ کرو آپ کا کاروبار اچھا ہو جائے گا مردوں کو اپنے کاروبار کی بڑی فکر ہوتی ہے اور ان کو پتہ چل جائے کہ اس عمل سے کاروبار اچھا ہو جائے گا تو وہ رات کو تو میں بھی اٹھنے کے لیے بھی تیار ہوتے ہیں تو جو بندہ بھی ہو اس کو کہیں کہ بھائی اس عمل کو کرو اس سے تمہارا دنیا کا فائدہ ہو جائے گا وہ فائدہ بھی ہوگا اور ایک فائدہ یہ بھی کہ اللہ اس کو ہدایت بھی عطا فرما دے گی ہمارا یہ تجربہ ہے کہ جس بندے کو یہ عمل دیا جائے اور وہ اس کو باقاعدگی سے کرے چالیس دن گزرنے سے پہلے پہلے اللہ اس کو ہدایت عطا فرما دیتے ہیں ہم نے کفر پہ جمے لوگوں کو اسلام قبول کرتے ہوئے آنکھوں سے دیکھا ہے تو یہ ایک بڑا عظیم عمل ہے یا رحمان یا رحیم یا ہادی اور اپنے لیے بھی پڑا کریں اس کو کبھی کبھی دو تین دفعہ پڑھ کے اللہ سے دعا مانگیں کہ اللہ ہمیں آپ نے ہدایت دی اب ہدایت کے اوپر ہمیں جما دی دیے ہم سارے